बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और आज कुछ बातें हैं जो आपने गौर से सुननी है। मैं बताऊंगी पहले, बाद में हम कॉल्स लेंगे आपकी। और ये आप लोग अपने पास नोट कर लें कि इस सेमाई में आपकी जो रकम है वो बढ़ाकर 14,500 कर दी गई है। पहले आप 13,500 लेते थे, अब आपको अदायगी 14,500 मिलेगी। इसके अलावा जो है आपके जो बच्चे, जिन जिन बेनिफिशरीज के बच्चे बेनज़ीर वज़ीर तालीमी वज़ाइफ लेते हैं, हर बच्चे की जो है वजीफे में 500 रुपये का इजाफा कर दिया गया है। ये भी अपने पास नोट कर लें। और जो हमारी बहनें जो बेनज़ीर नशोनुमा प्रोग्राम के साथ रजिस्टर्ड हैं, उनके वजीफे में भी 500 रुपये का इजाफा कर दिया गया है। तो सबसे पहले आपकी जो बेनज़ीर कफालत प्रोग्राम है 13,500 से इस दफ़ा आपने गिन के 14,500 लेने हैं। और आपकी जो तालीमी वज़ाइफ हैं बच्चों के, उसमें हर बच्चे की वजीफे में जो है वो 500 रुपये का इजाफा है। और नशोनुमा में भी जो हमारी बहनें जो हैं वो रजिस्टर्ड है, उनके वजीफे में भी 500 रुपये का इजाफा है। तो ये इस वक्त आपके लिए सबसे मेन खबर है, क्योंकि इस दफ़ा आप जब अपने पैसे लेने जाएं तो ये अपने बिल्कुल इसको इंश्योर करें कि आपको 14,500 ही मिले, और जो बाकी मैंने रकम बताई है वो भी उसी हिसाब से मिले। आप कटौती के लिए किसी को इजाज़त ना दें, आप उसकी शिकायत करें, हम उसके खिलाफ एक्शन लेंगे। आप मेहरबानी में बार बार आपसे कहती हूँ कि बहादुरी से, हिम्मत से, हौसले से बेनज़ीर शहीद साहिबा की बहादुरी की तरह आप बहादुर बने। जैसे हमारे उनकी तस्वीर लगी हुई है, उनसे हौसला लें और अपने हक के लिए खड़े हों। ये आपके पैसे हैं, इसमें से कटौती का हक किसी को भी नहीं है। इसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि जिन ख़वातीन ने अपनी डिजिटल सिम नहीं ली अभी तक, वो भी मेहरबानी करके अपने डिजिटल सिम ले लें, ताकि जो आने वाली अदायगियाँ हैं इसके बाद वो हम डिजिटल सिम्स के ही ज़रिए करेंगे। तो मेहरबानी करें, सब बहनें जो हैं जो अभी तक अपना सिम नहीं ले पाई, वो डिजिटल सिम लें। और डिजिटल सिम स्कैम साइट से या हमारे दफ्तर से जो है वो आपको मिलेगी, और वही उनको आपको एक्टिवेट करेंगे। ये सिम जो है ये बिल्कुल मुफ्त है, इसके लिए आपने किसी किस्म की अदायगी किसी को नहीं करनी। और अगर ऐसा है कोई आपसे डिमांड करता है तो वो भी हमारे साथ उसकी शिकायत जो है आप रजिस्टर करवाएं। एक दफ़ा फिर आपको ये यकीन दहानी हम कराना चाहते हैं कि ये जो डिजिटल सिम आपको दे रहे हैं, ये आपका वॉलेट है, ये आपका बटुआ है। इससे आपने इसकी बड़ी हिफाजत करनी है, जैसे आप अपने पर्स की हिफाजत करती हैं, क्योंकि आपकी तमाम तर अदायगियाँ जो हैं आने वाले वक्त में जो हैं वो इसी सिम के थ्रू की जाएंगी। और मेहरबानी करें, अपने साथ अपना टेलीफोन लेकर आएँ। ज़रूरी नहीं है कि आपके पास जो है वो स्मार्टफोन हो। जो सादा फ़ोन है जो 3, 4 या 5,000 रुपये में आ जाता है, उससे भी काम चलेगा। आप मेहरबानी करें, अपना फ़ोन लेकर आएँ, और जिन बहनों ने अभी तक सिम नहीं लिए हैं वो अपनी डिजिटल सिम्स हासिल करें। और एक दफ़ा आखिर में मैं ये बात फिर कहूँगी आपसे कि बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की बहादुरी से सीखते हुए आप जो है अपना अगर आपसे कोई कटौती करता है या आपके साथ कोई बदसलूकी करता है तो उसकी शिकायत करें, ताकि हम उसके खिलाफ सख्त से सख्त एक्शन ले सकें। और अब आ जाते हैं जो भी हम ई कचहरी जो है आपकी कॉल्स लेना शुरू करेंगे। तो मेहरबानी करके जो कॉल करेगा अपने पास अपना शनाख्ती कार्ड नंबर तैयार रखें, और अपना मोबाइल नंबर भी अपने पास तैयार रखें, ताकि अगर हमें ज़रूरत पड़े तो हम आपसे आपके मोबाइल का नंबर भी पूछ सकें। एक और चीज़ है जो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जो मेरी बहनें नई रजिस्ट्रेशन में आना चाहती हैं, वो अभी तक रजिस्टर नहीं हुई बेनज़ीर सपोर्ट प्रोग्राम के साथ, तो उनके लिए इतला है कि हमारी रजिस्ट्रेशन बिल्कुल मुफ्त है। रजिस्ट्रेशन के मामलात में किसी किस्म की कोई फ़ीस नहीं है। ये आप अपने साथ नोट फरमा लें कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जितने भी जो है खदमात हैं, जो काम हैं, उसमें किसी किस्म की कोई फ़ीस नहीं है, कोई फॉर्म नहीं है। तो मेहरबानी करके लोगों के झांसे में धोखे में ना आए, और जो है अगर इस तरह से आपके साथ कोई धोखा करने की कोशिश करता है तो हमें इतला करें, ताकि बर वक्त उनके खिलाफ कार्रवाई की जा सके। मज़ीद मालूमात या शिकायत की सूरत में एक नंबर है, वो आप नोट कर लें, 0800 264 77। मैं एक दफ़ा फिर दोहरा देती हूँ, 0800 264 77।
اور ایک اور بات یقین دہانی آپ اپنے ساتھ یہ بات نوٹ کر لیں کہ ہم اگر رابطہ کرتے ہیں تو ہمارا ایک نمبر ہے، اس کا ہے 8171 8171 سے اگر آپ کو میسج آتا ہے تو وہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا ہے. باقی اگر ہمارے نام پہ کوئی آپ کو میسج کرتا ہے تو وہ آپ کے ساتھ فراڈ کرنے کی کوشش کر رہا ہو. آپ کا بہت بہت شکریہ. اب چلتے ہیں آپ کی کالس کی طرف. ہیلو ہیلو ہیلو. وعلیکم السلام. شناختی کارڈ نمبر بتا دیں. جی 34 اوکے اوکے جی جی جی. کیا ہے آپ کا نام؟ یہ کس کا کارڈ ہے جی؟ اچھا کیا ہے مسئلہ کیا ہے بھائی؟ آپ کا سکور آپ کو انہوں نے کہا تھا کہ آپ اہل ہیں؟ آپ کا سکور زیادہ ہے، 32 سے اوپر ہے، تو اس لیے آپ اس پروگرام کے اہل نہیں ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. شناختی کارڈ نمبر جی جی آگے بولیں. اچھا جی. یہ کس کا کارڈ ہے بھائی؟ جی ہمارے پاس تو آپ کہاں گئے ہیں انٹری کرانے؟ یہ اپنا نیو کراچی ٹاؤن کے اندر گئے تھے. آپ نہیں کہاں؟ ختم ہو گیا آپ دعا دیتا تو نہیں تو آپ اپنے دوسرے قریبی دفتر میں جا کے رجسٹریشن کرائیں نا. کہاں آپ نے رجسٹریشن کروائی نہیں؟ ہمارے پاس آپ کا کوئی ریکارڈ نہیں ہے. اچھا تو نمبر اور بھی ہوگا 4101 جی 32 جی 99 جی 0878. جی. یہ کس کا ہے؟ یہ زبیدہ ہے. اچھا کیا مسئلہ ہے زبیدہ بیوی کو؟ زبیدہ بیوی کا مسئلہ یہ ہے کہ ان کا وظیفہ چالو کروانا تھا بچوں کی تعلیم کے لیے. اچھا تو وہ بھی نہیں ہوا ان کا. نہیں ہمارے پاس تو یہ ہے ہی نہیں، ریکارڈ ہی نہیں ہے آپ کا. ہلو جی وعلیکم السلام. شناختی کارڈ بتا دیں. جی 7328 جی کہا جاتا ہے پنچایت پردھان اور اسٹیٹ 2024 کو سروے کرایا تھا اور بھی آیا تھا. اس کے بعد پھر ہم نے کوشش کیا کہ کوئی جانچ پڑتال میں چلا جائے. پھر ناگرا بلاک میں آ کے تو اب ہمیں دوبارہ میرے خیال میں سروے کی طرف. کیا مسئلہ ہے ان کا؟ نہیں 2024 سے آج تک ویریفائی نہیں ہوا. کیوں 2024 کی بات کر رہے ہوں؟ آپ لوگ کیا کرتے رہتے ہیں بھائی؟ آپ اپنا فون نمبر لکھوائیں. 0319 0319 219 219 4949. 4949. ہم آپ سے خود رابطہ کرتے ہیں. ہلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. شناختی کارڈ نمبر بتا دیں گے؟ جی 5353 4 0 شروع سے بتائیں بھائی.
شروع ابھی ذرا چپ ہو جائیں, آپ اسٹارٹ سے بتائیں. 83 بھائی شروع سے بتائیں, نمبر آپ غلط بتا رہے ہیں. 5 ہلو, اگر 5 پانچ سے شروع ہوتا ہے. نہیں وہ کہہ رہے 5 53 کہہ رہے ہیں. ادھر بھائی آپ اسٹارٹ سے مجھے ایک ایک نمبر کر کے بتائیں. باقی میں آپ کو بتا رہا ہوں 53 اسٹارٹنگ میں بتا رہا ہوں 53 جی 1 1. 8 آپ کے ساتھ جو دوسرے ہیں نا ان کو بولیں پڑھ دیں. جی میں پڑھ رہا ہوں بھائی. اچھا 2 3 ہاں 9 6 4 8 جی. کس کا کارڈ ہے؟ جی کس کا کارڈ ہے؟ باقی نارمل رہے نہیں آپ کی بیگ. باقی اور بھی ہے اس کے لیے. اچھا پہلے صبر ایک کا تو ہمیں دیکھنے دیں. ہاں دیکھ لیں. ہاں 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 کیا مسئلہ ہے؟ ہاں بس آپ کی قسط آئی ہوئی ہے نا, آپ آج سے شروع ہو گئی ہے, آپ جا کے آپ کو میسج نہیں آیا ابھی تک؟ آپ کے نام کے پیسے آئے ہوئے ہیں, آپ جا کر لے لیں. لے سکتے ہیں. ہاں جی. السلام علیکم. ہلو جی وعلیکم السلام. السلام علیکم. جی نمبر بتائیں. نمبر 104 104 700 32 جی 14 جی 0. جی. یہ کس کا کارڈ, کس کا کارڈ؟ 4 مرتبہ سروے کرائیے, ہمیں نائل کر دیتے ہیں. میرے 3 بچے ہیں, بڑے کا نام لال چند, چھوٹے کا نام لو کمار اور بچی کا نام شام. آپ کا سکور جو ہے نا وہ 34 ہے, اور ہم 32 سے نیچے سکور والوں کو جو ہے نا رجسٹر کرتے ہیں. آپ اس پروگرام کے لیے اہل نہیں ہیں. ہلو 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 ہلو. جی وعلیکم السلام. جی شناختی کارڈ نمبر بتا دیں. 43 آگے بتائیں. 20 جی 33 جی 44 جی 37 جی. 5 6 4. کس کا کارڈ ہے بھائی؟ غلام کبرا. آپ ان کی کیا لگتے ہیں؟ میں اس کا گھر والا. یہ تو بختاور ہے ان کا نام شناختی کارڈ میں. غلام کبرا. نہیں یہاں ہمارے پاس بختاور آ رہا ہے. ہاں دوبارہ کارڈ نمبر چیک کریں. جی بولیں. 4 3 2 0 3 آگے 4 3 7 5 6 4. آپ نے اپنی بیوی کا نام شناختی کارڈ میں کچھ اور لکھوایا ہوا ہے. یہ غلام کبرا لکھا ہوا ہے. ہمارے پاس کچھ اور آ رہا ہے. کیا آ رہا ہے آپ کے پاس؟ بختاور. بختاور. آپ روزہ کیا لکھا ہے؟ آپ کا نام کیا ہے؟ ارشاد علی. نہیں یہ کارڈ نمبر تو یہی ہے لیکن ہمارے پاس نام اس پہ کوئی اور آ رہا ہے.
से जी। अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम सलाम। जी, शनाख्ती कार्ड नंबर 32 आगे 890 890 890 48 480। 80। ये किसका कार्ड है भाई? रविया के कार्ड में निकाल कर रखा हूँ। अच्छा, क्या आपका क्या मसला आ रहा है? मतलब शादी का पहले का डेट बुक किया कार्ड जो नवा कार्ड आपके आने में थोड़ा ना तकलीफ चेक करके करिएगा, चेक करो जो क्या मसला है। पहले पैसे लिख देंगे आप। अच्छा, आप ऐसे करें ना, अभी जाके आप अभी तो सर्वे हम कर भी नहीं रहे हैं, आप रमज़ान के बाद ना, ईद के बाद सर्वे करवा लें, इंशाल्लाह हो जाएगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। शनाख्ती कार्ड नंबर? हाँ जी, शनाख्ती कार्ड नंबर बताएं। कार्ड नंबर जी 411 जी 22 जी 021 0। ओके, ये किसका कार्ड है? पावंद की फौत होने से तो पैसे बंद होने का कोई ताल्लुक नहीं है। अभी ईद के बाद उनको खोलें, फिर से सर्वे करवा लें अपना, उनका सर्वे ड्यू है। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, वालेकुम सलाम। शनाख्ती कार्ड नंबर बता दो। 217 38 21 आप फिर से नंबर बोलें, गलत बता रहे हैं। 217 38 99 21 22। आपके जो कार्ड है ना, इनका स्कोर ज्यादा है। हेलो जी, शनाख्ती कार्ड नंबर बता दें पहले। जी 32 आगे 69 55। ओके, ये किसका कार्ड है? अच्छा, क्या मसला है शाइना बीबी का? पैसे नहीं मिलता, गरीब आदमी छोटे छोटे बच्चे हैं। आपने पिछले दिनों भाई कोई जमीन वगैरह तो नहीं खरीदी? नहीं, गरीब नहीं करेगी, गरीब आदमी तरफ जहाँ आपको नहीं चले। अच्छा ठीक है, आप फोन नंबर दे दें अपना। 0 332। हाँ जी 12 के बाद जी 700 700। और नाम क्या है आपका? गुलाम अकबर। इनकी वेरिफिकेशन करके इनको निकलवाएं इसमें से। हेलो हेलो, हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। शनाख्ती कार्ड नंबर? हेलो अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। शनाख्ती कार्ड नंबर? सर हमारा ये मोहम्मद नाज का बीवी का जी? 41104 जी 41104 400 4000 जी 7983। हाँ चलें, उससे पता तो चल जाएगा। आपकी जो है ना स्कोर ज्यादा है भाई, तो इस प्रोग्राम के लिए फिलहाल आप अहल नहीं है।
हेलो, वालेकुम वालेकुम अस्सलाम। कार्ड नंबर बता दें। 30 जी 557 जी 6 जी। ये किसका कार्ड है? जी मेरे को क्या मसला है? मैडम जी पहले जो पैसे ले रहे थे अच्छा, तो अभी जो दोबारा सर्वे करवाया तो उसमें ना नया हो गया था। कितना है? तो सब तो भाई अभी आपको इंतजार करना पड़ेगा जब आपका अगला। मैंने हेलो, अच्छा जी वालेकुम सलाम। कार्ड नंबर पहले बता दें। 35 जी 35। हाँ जी 35 जी जी 220 जी 730 जी। 34 अच्छा, किसका कार्ड है? जीवन का कार्ड है कहना कमल का। अच्छा, क्या क्या मसला है? अमीन वकील ने कहा कि कलर करवा दिया था मेरी जीवन के पैसे बंद हो गए थे। इन वकील ने क्यों फाइलर कराया ना? आपकी मर्जी के बगैर तो नहीं करा सकता वकील ने। मेरी बच्ची से गुजर गया था। नहीं, आपको कौन सा किस लिए वकील किया था आपने? हमने वकील तो एक केस चल रहा था हमारा। हाँ, उसमें उन लोगों ने मुझे रजिस्टर करवा दिया FBI ने हमारी। अब आप ऐसा करें ना, आप ऐसा करें, आप अपने आप को अनरजिस्टर कराएं FBI से कि भाई मेरे गलती से ये हुआ है। करवा दिया है वो नॉन ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट मैंने करवा लिया है। अब हम दीवार पर ऑफिस में गए हैं उन लोगों ने कहा है कि आपने इसके नाम पे आगे नहीं है। इसका क्या हल है? नहीं, मैंने आप फोन नंबर दे दें मुझे। 0345 जी 6252924 ठीक है। नाम क्या है आपका? सब दिन का। हम आपके साथ फिर फोन पे रब्ता करते हैं कि किस तरीके से इस मसले को हल करें। अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो, जी वालेकुम सलाम। शांति कार्ड नंबर पहले बताओ। मैम एक सेकंड जी लिखना मैम जी बताएं। 7410 जी 38 80 जी 43435 जी। और 5 किसका कार्ड है? एक मिनट में रॉन्ग नंबर हो गया है थोड़ा सा। फिर से बताएं शुरू से। शुरू से बताएं भाई। मैम अभी लिखना जी 44103 35 25 99 026। फिक्स। कार्ड किसका है? अभी भी आप गलत बता रहे हैं। नहीं मैम सही लिखी 44103 52 599 026। क्या मसला है? मैम रिवायत का ये नहीं किए ये इसका ना बता रहे हैं मैम हमारे पास तो ऐसा कुछ। बस देखिए ना, हमने तो जो सर्वे करवाया है उसमें आपके जो नंबर आया ना वो 35 है। हम 32 से नीचे लोगों को लेते हैं, तो ये तो इसमें तो हम आपको कुछ भी नहीं कर सकते। आपको वेट करना पड़ेगा अगले सर्वे का। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? आप ठीक हैं? हाँ, कार्ड नंबर बता दें जल्दी से। 3502 36 502 0690 0690 6098। 6098। जी आप ही मुझे पहले बस से मिलते थे फिर बंद हो गया। हम कराए थे हम कराते हैं 3 बैंक से उनको जगह नाम करवाई थी जैसे उन्होंने खरीद कर दिया और मेरे उसकी 12,000 का रखा है। किसके नाम पे कराई ये जगह? अच्छा ये 3 बैंक से और 4 नंबर जगह थी जो इन्होंने नाम करवाई। किसके नाम करवाई? तीनों भाइयों ने अपने नाम करवाई। इन सबको भी पक्का हुई तो जगह नाम करवाना नहीं थी। अच्छा, आप शनाख्ती कार्ड नंबर दें, हम चेक करें। नहीं सॉरी, फ़ोन नंबर दें। 033 जी 714 हाँ 105।
ابھی ہم لوگ ہفتہ ہیں جو ٹھیک ہے ہم آپ کے ساتھ فون پہ رابطہ کریں. ہلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وزٹ کر رہی ہے. جی چل رہی ہے. آپ کارڈ نمبر بتائیں. میں محمد قاسم بات کر رہا ہوں. میری گھر والی ہے آمینہ. پہلے آپ کارڈ نمبر بتائیں. 43 جی 40 ہوں، 50 57 ہوں، 65 ہوں. 47 جی 2. یہ کارڈ نمبر ہے. 2 قسطیں ہمیں نہیں ملی. پتہ نہیں ہلاک ہو گیا یا کیا ہوا. 2010 سے ہم لوگ دیکھ آ رہے تھے. آپ کا جی نہیں تو ان کو آخری 2 قسط آپ کا جی اسکور زیادہ ہو گیا اس لیے آپ کو اس پروگرام میں آپ اس کے لیے اہل نہیں ہیں. آخری 2 قسطیں شاید ان کو ملیں گی اور سروے کروا لیں پھر سے. سروے کیسے ڈیو ہے جب ابھی ایگزٹ کیا. ہلو جی ہلو ہلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کارڈ نمبر بتا دیں. جی کارڈ نمبر 31 302 ہوں، 90 17 جی 42 84. اچھا کس کا کارڈ ہے. جی میری بیوی کا ہے. اچھا کیا مسئلہ ہے. مطلب ہے کہ یہ پہلے 3 سال سے سروے کرائے. 6 ٹیموں کا سروے آ رہا تھا. سروے مکمل ہوا. اب تقریباً 3 ماہ ہو گئے. جہاں اسپتال میں بڑے غریب آدمی ہوں. ایک بچی میری پروفیشنل ہے. اس کے بعد ایک بچے 6 کے 6 سرکاری اسکول میں پڑھتے ہیں. نہ ہمیں اس میں وظیفہ مل رہا ہے کیا نہ مسئلہ ہمیں ہے. اس کا اسپورٹ پروگرام میں مل رہا ہے. یہ کیا ہے آپ لوگ. ہاں تو کیوں نہیں ابھی جو نئی انٹری آپ نے ڈالی اس میں کیوں نہیں ہے. آپ نے آخری سروے کب کرایا بھائی. جی باقی تقریباً 3 ساڑھے 3 ماہ ہو گئے. پھر کیسے کریں جنوری میں ہوگا تو کیا کریں گے. چلیں انشاءاللہ ہم کوشش کرتے ہیں کہ ابھی آپ کا نام شامل کریں. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. کارڈ نمبر بتا دیں پہلے. جی کارڈ نمبر پہلے بتا دیں. 32 37 جی 32 33 202. آگے 98 18 98 18 18 934 4. آپ کا بھی اسکور بہت ہائی ہے. آپ اس پروگرام کے لیے اہل نہیں ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہاں جی شناختی کارڈ نمبر بتا دیں. 41 20 جی 056 56 056 ہوں، 24 ہوں، 24 6 8 جی 8. اچھا 88 ہے. دو دفعہ 8 ہے. ایک منٹ چیک کروں میں. پھر ایک منٹ. شروع سے بولو بھائی پھر سے. اسی لیے ہم آپ کو کہتے ہیں نا تیار رکھا کریں کارڈ. 41 20 آخر میں 6 8 6. ہلو ہاں جی جی شروع سے لکھے. پھر شروع سے بڑا. نہیں ابھی ٹھہر جائیں وہ چیک کر رہے ہیں. کلثوم بی کا نمبر ہے یہ. کلثوم. ہاں جی اچھا وہ کیا مسئلہ ہے. ہمارے پیسے نہیں آ رہے. 8 9 مہینے ہو گئے. نہیں بچوں کا وزیر آ رہے ہیں. ہم بہت غریب سے دے رہے ہیں کہ نہیں آئیں گے.
सर्वे भी कराइए, आप कह रहे हैं आपको ना एक दफा फिर से सर्वे कराना पड़ेगा, ईद के बाद आप नया सर्वे करा लें. हेलो हेलो जी वालेकुम सलाम. कार्ड नंबर पहले बता दें प्लीज. जी प्लीज. जी. ओके. एंड में 2 है. जी सुना. ये जो है ना, ये माता काम करें, ये कहीं बंद नहीं की दो लाख मार अभी रामी सर कितने आप फिर से नंबर बोलेंगे, आपने नंबर गलत बताया. नंबर फिर से शुरू से बताएं. अच्छा 34,203. 14,203. आगे 73 80 969 2. आपकी वालदा साहिबा का ना, आप लोग आप काम क्या करते हैं आप, और आपके वालिद साहब क्या करते हैं? आपका सर्वे ड्यू है, आप फिर से करवा लें ईद के बाद. हेलो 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 जी वालेकुम सलाम. शनाख्ती कार्ड नंबर बताएं. 17,301 690 5742. ज़्यादा अच्छा कार्ड दे. हाँ दस्ता को स्कोर ज्यादा का ना मसाला को निश्ता 40 आपको ठीक देखा ना को ना उम्रे को इस खबर निश्ता को बस्ता स्कोर ज्यादा का ना दा 32 ना रान दे खलकुला रजिस्टर को कना स्टासु नशम को लेकर ना दाखो अगर यो कला दासी का कना दुआ मियाश्ते पस ब्या सर्वे का ब्या गोरू. हाँ अस्सलाम वालेकुम. शनाख्ती कार्ड नंबर बता दें. जरा जोर से बोलेंगे, फोन के फोन नजदीक करें अपने. जी 102 48 84 00 12. ये किसका है कार्ड? कार्ड है किसका? क्या मसला है? आप नहीं, बच्चों का वजीफा तो मिलना चाहिए. बच्चों का वजीफा क्यों बंद हुआ है? कब? एक सेकंड जरा मुझे पूछने दें से. हाँ वो तो जून तो पिछले जून था ना भाई. जून किधर था और आज किधर है? व्हाट आर यू टॉकिंग अबाउट? क्यों नहीं आई? मेरा उसने को तो नहीं देनी है, आपने लेनी है उधर से. तो फील्ड से कलेक्शन क्यों नहीं हुई? लास्ट जून से अभी तक कलेक्शन नहीं हुई, तो दिस इज योर फॉल्ट, इट्स नॉट देयर फॉल्ट. भाई आप अपना फोन नंबर लिखवाएं. जी 75 92 602. हम आपके साथ थोड़ी या आज शाम तक या कल तक आपके साथ रब्ता करके ना ये बच्चों के पैसे आपको मिल जाएंगे इंशाल्लाह. अस्सलाम वालेकुम. जी शनाख्ती कार्ड नंबर.
اسی لیے ہم آپ کو کہتے ہیں بھائی کہ فون نمبر یہ اپنے کارڈ نمبر تیار رکھا کریں تاکہ جلدی بات ہو سکے. جی بتائیں آپ. 31201 31201 4 4 6 6 0 0 4 4 7 7 2 2 8 8 2. 2. جی کیا مسئلہ ہے؟ یہ کس کا کارڈ ہے؟ یہ شہناز. اچھا تو شہناز بی بی کو کیا شکایت ہے؟ وہ بچوں کے وہ کتنے جمع کریں گی بچے پاس ہے نا. اچھا اس کا وظیفہ نہیں آ رہا ابھی میسج آیا ہمارے. آپ نے جو بچوں کی کاغذ جمع کرائے تھے کہاں جمع کرائے تھے؟ دفتر میں. کہاں پر؟ احمد پور. احمد پور. فون نمبر دیں اپنا. 0301 0301 288 288 20 20 کے بعد 10. اچھا آپ کی کفالت کی پچھلی 2 قسط یہ ابری والی. اچھا آپ نے تو اپنے پیسے بھی نہیں لیے ہوئے کفالت والے. ایسے نہیں ہوئے. نہیں 13,500 ایک لینے ہیں جو پچھلے تھے اور ابھی اس دفعہ 14,500 ہیں تو یہ ہو گئے نا 13 اور 14 ہاں 28,000 روپے آپ کے پڑے ہوئے ہیں. آپ مہربانی کریں آج سے ہم نے پیمنٹ شروع کر دی ہے. جا کے دیکھیں جہاں آپ کو جہاں بھی بتایا گیا ہے وہاں سے اپنے پیسے وصول کر لیں. یہ 28,000 روپے تو لیں. باقی ہم آپ کو فون کر کے آپ کے جو بچوں کا ایشو ہے اس کو بھی حل کر لیں گے انشاءاللہ. تو بچوں کا بھی مسئلہ حل ہو جائے گا. لیکن یہ میں آپ کو پھر سب کو میں نے پہلے بھی بتایا ہے کہ اس دفعہ جو قسط مل رہی ہے وہ 14,500 ہے. ٹھیک ہے جی. ہاں پرانی جو ملے گی نا وہ جو آپ نے نہیں لی وہ 13,500 ہے. اب سے یہ 14,500 ہے. ٹھیک ہے جی. اوکے یہ ان کا ریزالو کر کے آپ نے مجھے شام تک بتانا ہے کیا اس کو. ہیلو وعلیکم السلام. شناختی کارڈ نمبر 32,102 64 33 1534. یہ کس کا کارڈ نمبر ہے؟ کس کا کارڈ ہے بھائی؟ اچھا کیا مسئلہ کیا ہے؟ پیسے نہیں مل رہے ہیں؟ پہلے بچوں کا مل رہے تھے ان کا کام بند ہو گیا. پھر انہوں نے کہا اعتراض کرو. پھر اعتراض کروایا. پھر وہ ڈیٹ کے لکھی پھر کال ہو گیا. بچے اسکول جاتے ہیں؟ جی ڈیلی جاتے ہیں 2 بچے کا. اچھا اور ان کی حاضری پوری ہوتی ہے؟ حاضری باقی پوری ہے. بالکل بتائیں جی. نہیں اٹینڈنس گئی ہے سال کی اٹینڈنس گئی ہے. واٹ از دس؟ کون سا مارچ؟ پچھلا مارچ. پچھلا سال ہو گیا نا. آپ کہتے کل لی ہے پیمنٹ. واٹ از دس بھائی؟ واٹ آر یو گائز ڈوئنگ؟ فون نمبر دیں مجھے اپنا. 0336 نمبر لکھیں اس کا. آپ بھی لکھیں بیٹا. یہ بھائی اسٹارٹ سے بتاؤ فون نمبر. اپنا 0336 760 47 47 ہے کہ 45 ہے؟ 47 ہے. ابھی آپ لوگوں کی جوانی میں میرے سے کام خراب ہو گئے. آپ لوگ میرے تو بالکل بند ہو جانا چاہیے. آگے یہ 4765 نمبر ریپیٹ کرائیں مجھے ذرا. مفت صاحب آپ نے کیا لکھا ہے؟ 0336 76 04 765 یہی ہے.
36 560 47 560 کہہ رہے ہیں وہ نہیں 760 760 760 ہاں ہاں 4 7 ہم۔ 6 5 آپ کا نام کیا ہے؟ محمد ریاض ہے. ریاض صاحب ہم آپ سے نا تھوڑی دیر میں رابطہ کریں گے، پھر آپ ہماری ٹیم کو آپ پورا تفصیل بتائیں، اور باقی آپ کی جو اپنی قسط ہے نا جو کفالت کی ہے وہ آئی ہوئی ہے 14,500 روپے اس دفعہ ملیں گے، تو وہ آپ جا کے مہربانی کہیں بیگم کو کہ وہ لے لیں. السلام علیکم. ہیلو جی شناختی کارڈ نمبر بتائیں. 38 کیا سٹارٹ میں کیا بولے؟ 38 38 103 22 51 22 51 22 51 51. جی جی نہیں سر 38 103 22 آپ شروع سے بولیں بھائی. جی جی 3 7 ہاں 103 ہم، 22 ہم، 51 ہم. 0914. ٹھیک ہے. اس طریقے سے سر ہماری 2020 کے روز بھی کیے گئے تھی غریب آدمی ہمارے کیا ہے؟ کچھ ملکیت کی بھی ہے. تو 2020 سے کیوں بند ہوا ہوا ہے سروے؟ تو ابھی ہم نے کیا ابھی. نہیں ابھی. آپ ایسا کریں عید کے بعد جا کے نا پھر سے اپنا جو ہے وہ سروے کروا لیں، اور پھر ہم آپ دیکھتے ہیں کہ کیا ہے. السلام علیکم. ہلو. جی وعلیکم السلام. کارڈ نمبر بتا دیں. 36 303 5 32 97 10. کس کا کارڈ ہے یہ؟ اچھا نہیں ہے صحیح. آپ نمبر پھر سے بتائیں، غلط بتا رہے ہیں. ذرا زور سے بولے نا، آپ فون کو نزدیک رکھیں اپنے. 36 30 303 جی. ہاں 27 10 97. آگے کیا ہے؟ جی بولیں. 36 303 5 27 32. ٹھیک ہے. 10 کے آگے کیا ہے؟ آپ غلط بتا رہے ہیں نا. ٹھیک ہے. اچھا اچھا ٹھہرے ہمیں چیک کرنے دیں. سمینہ نام ہے آپ کی بیگم کا؟ اچھا. آپ کا بھی اسکور زیادہ تھا نا، اور ڈیو کا ویسٹ سروے. آپ آپ مئی کے مہینے میں 2 مہینے کے بعد آپ اس پھر سے سروے کرائیں. السلام علیکم. ہلو. ہلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. شناختی کارڈ نمبر بتاؤ پہلے. 36 ہم، 501 ہم، 11 ہم. 1 اچھا 42 96. ٹھیک ہے. یہ کس کا؟ آپ کا اپنا کارڈ ہے؟ ہاں جی میرا اپنا. کیا مسئلہ ہے بی بی؟ مسئلہ یہ ہے باجی، میرے نا اکاؤنٹ میں سے شو ہو رہے ہیں پیسے، نیٹ میں سے میرے بے نظیر کی طرف سے پیسے آئے ہوئے ہیں، لیکن آگے شو نہیں ہو رہے، ہیں؟ میسج نہیں آ رہا. کہاں شو ہو رہے ہیں؟ نیٹ پہ چیک کیا ہے. نیٹ پہ کیسے چیک کیا ہے؟ 81 70 پہ.
آپ کی قسط آ گئی ہے، لیکن ہم نے آج چونکہ آج منگل کا دن ہے، آج سے ہم نے پیمنٹ شروع کی ہے. 14,500 روپے آپ کے اکاؤنٹ میں آئے ہوئے ہیں. آپ جا کے آپ وہ اپنے نزدیکی جو بھی آپ کو بتایا گیا ہے وہاں سے یہ پیسے آپ وصول کر لیں اور گن کے 14,500 لینے ہیں. ٹھیک ہے؟ اچھا ٹھیک ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی شناختی کارڈ نمبر. میڈم جی ہمارے نا پیسے بند ہو گئے ہیں. شناختی کارڈ نمبر بتائیں گے تو ہم چیک کریں گے. کیا بات؟ پہلے کارڈ نمبر بتائیں. اچھا صبح سے کال کر رہے ہیں تو آپ کا نمبر کارڈ نمبر بتائیں بھائی. ہلو. 34 جی 10 34 کے بعد کیا ہے؟ 70 70 94. کے بعد 15 15 52 57 کیا ہوتا ہے؟ 57. آپ کیا بتا رہے ہیں؟ ان میں نمبر غلط بتا رہے ہیں. 34 101 77 77 15. اچھا نبیل نام ہے آپ کا؟ جی جی اچھا کیا مسئلہ ہے؟ میں نے پیسے ملتے تھے تو بچوں کا بھی اپلائی کرایا تھا. 2 بچے اسکول جاتے ہیں تو وہ بھی نہیں ملے تھے. پہلے بھی پیسے ملنا بند ہو گئے. بچوں کے تو آپ کے نہیں، آپ اپنا کارڈ نمبر، ہم نے آپ کو جب کہا ہے کہ بینیفیشری کا نمبر بتایا کریں نا، آپ اپنا کارڈ نمبر کیوں بتاتے ہیں ہمیں؟ ہاں زرکا نام ہے آپ کی بیوی کا؟ ہاں جی ہاں جی. کیا ہے ان کی بچوں کے پیسے کیوں نہیں مل رہے؟ بچوں کو بھی نہیں ملے. وہ فارم کیا تھا تو وہ دوسرا بھی لاکھ کا آ گیا کرتے ہیں. آگے پیسے نہیں ملے کریں گے. وہ 4 بچے ہیں میرے. بچوں کا تو اسکور نہیں بڑھے گا نا. چلے ہم چیک کر کے بتاتے ہیں. رول اے میس. ہلو جی وعلیکم السلام. ہلو شناختی کارڈ نمبر بتا دیں. جی جی 32 جی 43 102 6. کس کا کارڈ ہے یہ میری بیوی کا ہے. کیا ہے مسئلہ؟ باقی یہ بچوں کا وظیفہ نہیں آ رہا. تقریباً 2 قسط ملے ہیں. کارڈ نمبر پھر سے بولیں. 32 203 جی 43 43 30. 30. جی جی 43 ہے نا؟ 43 ہے. 45 ہے کہ 43 ہے؟ 4 5 ہے کہ 4 3 ہے؟ 4 3 ہے. 4 3. اچھا جی جی 102 6. 102 6. جی کیا ایشو ہے؟ آپ نے دسمبر میں پیسے لیے ہیں نا؟ جی دسمبر میں لیے. بچوں کا وظیفہ نہیں. پچھلے 2 صرف ملا ہے. پچھلے سال کا بچوں کے آپ نے پیسے لیے ہیں 3 بچوں کے دسمبر میں. دسمبر میں آیا ہے. 1 سے 2 کی کام کی. ایک ہے باری. ابھی آپ کو ابھی دوسری قسط مل جائے گی اور وہ کفالت والے پیسے مل رہے ہیں. جی جی کفالت والے مل رہے ہیں. کتنے ملتے ہیں؟ 13.5 ملا تھا. ہاں اس دفعہ آپ نے 14.5 لینا ہے. آگے ہیں جا لے لیں جا کر. ٹھیک ہے 14.5 لے لیں. 1000 روپے اس میں زیادہ ہو گیا ہے. اور اس دفعہ جو آپ کے بچوں کے پیسے آئیں گے اس میں بھی 500 روپے پر بچہ جو ہے نا وہ آپ کا وہ آپ کو اضافی ملے گا. ٹھیک ہے
ٹھیک ہے میڈم. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کارڈ نمبر بتا دیں. 3250 32,404 38 38 95 95 38 70 80. 70 80. اور کس کا کارڈ ہے یہ؟ کارڈ کس کا ہے؟ کیا ہے؟ ڈیٹ آف کارڈ. ہو گیا؟ چیک ہو گیا. ایک وہ آپ لوگ ذرا نزدیک بیٹھا کریں نا, آپ کو 10 دفعہ نمبر بتانا پڑتا ہے. نمبر پھر سے بولو بھائی. 95 38 95 38 آگے 69 80. 69 80. ہاں جی. آدھا نمبر نہیں ہے یہ. سمینہ نام ہے آپ کی بیگم کو؟ ہاں جی. ہاں جی. جی. آپ نے تو سروے ہی نہیں کرایا ہوا, آپ ہمیں فون کریں. نہیں, ہم 2011 میں سروے کرائے, پھر سروے نہیں کرایا ہمارے بھائی صاحب 2011 تو آج ہم 2026 میں بیٹھے ہوئے ہیں. 15 سال پہلے آپ نے سروے کرایا تھا. ابھی آپ ایسا کریں, مہربانی کریں, ابھی آج کل ہم سروے نہیں کر رہے کیونکہ آج کل پیمنٹس ہو رہی ہیں. آپ عید کے بعد چلے جائیں, اپنی بیگم کو لے جائیں اور سروے کروا لیں. ہیلو ہیلو. وعلیکم السلام جی. کارڈ نمبر بتا دو. 41409 77 5 77 850. جی. ہاں, نانی آپ کی جو ہے نا, ان کا سکور زیادہ ہے, ان کو پھر سے سروے کروانا پڑے گا. ہیلو. وعلیکم السلام جی. شناختی کارڈ رکھا ہے جی. 33 63 50 616. کس کا کارڈ ہے بھائی؟ اچھا, کیا پرابلم ہے؟ کتنا ہے؟ ہاں دیکھیں, ایک تو آپ یہ ذہن نشین کر لیں سب جو سن رہے ہیں کہ سروے اگر آپ ایک دفعہ کرا لیتے ہیں تو 2 سال سے پہلے آپ سروے کروا نہیں سکتے. تو بار بار جا کے نا آپ اپنا وقت برباد کرتے ہیں, لوگ بھی وہاں پہ ہوتے ہیں. اب آپ کا سروے جو ہے نا, یہ جو آپ کہتے ہیں نا کہ ہم نے بہت دفعہ کرایا ہے, یہ آپ غلط کر رہے ہوتے ہیں. آپ نے 2 سال سے پہلے سروے دوسرا ممکن ہی نہیں ہے. تو ابھی آپ کا جو صحیح والا سروے ہے نا, وہ ڈیو ہے. کب ہے؟ آپ اس کو عید کے بعد جا کے کروا لیں, اس کے بعد ہم بتائیں گے کہ کیا ہے. ہاں جی. السلام علیکم. السلام علیکم. جی. شناختی کارڈ. جی 22 جی 290 296. آپ کی جو یہ والدہ کا کارڈ ہے؟ جی بیوہ ہے. ہاں, بس ان کے جو ہے نا نمبر. اب آپ کتنے بھائی ہیں؟ میں ٹھیک ہوں بس. اچھا, آپ کیا کرتے ہیں؟ نہیں, علیحدہ ہے. کیا علیحدہ بیوہ ہے. نہیں تو آپ ان کی بیٹی نہیں ہیں؟ جی بیٹے ہیں. وہ کیوں علیحدہ رہتی ہیں, آپ کے ساتھ کیوں نہیں رہتی؟ نہیں, کارڈ تو اس کا علیحدہ ہے نا, ہے تو آپ کی ماں ہی ہے نا, وہ آپ کے ساتھ رہنا چاہیے. آپ ان کو کیوں نہیں خیال کرتے ہیں؟ السلام علیکم. ہیلو. جی. شناختی کارڈ نمبر بھائی پہلے بتا دیں.
36,203, 36,203, 12,786, 12 के बाद क्या है? 786, 786, 12,000। 12,400। ये किसका कार्ड है? ये मेरी खासन के साथ है। अच्छा, नजमा बीबी। आपका जी बेगम कि आपका स्कोर ज्यादा है तो इसलिए वो इस प्रोग्राम में फिलहाल एल नहीं है। हेलो, वालेकुम अस्सलाम। शनाख्ती कार्ड नंबर बताएं। 715 आहिस्ता आहिस्ता। 715 के बाद क्या है? 01 52 67 8 3 6। क्या बीबी, क्या मसला क्या है? है? अब आप ऐसा है ना कि आपने जो नया सर्वे कराया है तो उसमें आपका स्कोर ज्यादा है तो इसलिए आप इस प्रोग्राम में आप अहल नहीं हैं। हेलो जी, वालेकुम सलाम। कार्ड नंबर बता दें। 41,303, 41,303, 666, 666, 99, 99, 532। 532। किसका कार्ड है भाई? जी ये मेरी वाइफ का है। अच्छा, एड्रेस चाहिए। एड्रेस का इशू है? जी हम पहले इस्लामाबाद में थे, अभी लाहौर में, तो मैंने लाहौर लाइब्रेरी का की थी तो नहीं, आपकी पेमेंट आपने लास्ट टाइम का कॉल की थी हमें? जी वो लाहौर लाइव में की थी, जो लाहौर वाले आए थे ना। अच्छा, उन्होंने सुना था आपके में ढूंढ लिया कार्ड इनका। इनका चेंज ऑफ एड्रेस है भाई। अपना फ़ोन नंबर लिखवाओ। 0303 0303 33 35 33 33 85 85 436 436। जफर साहब रिपीट कराएं। जीरो 3585 मैडम 33 0303 33 0333 है। क्या कह रहे हैं आप? 0303 जी आगे 33 33 85 43। ठीक है। मैम ये आपका नाम? मेरा समझ था। अच्छा जी, बताएं। सिनेमा प्रोग्राम में भी तो वो भी बोल रहे हैं आप रहते कहाँ हैं? ये भी लाहौर में शाहजहां। आपने अपना एड्रेस चेंज कराना है ना? आपने पहले कहाँ से ले रहे थे आप? हैदराबाद। हैदराबाद से। इनका कैसे होगा ये सिस्टम? हाँ। आपकी आप ऐसे करते हैं, हम आपको फ़ोन पे रब्ता करते हैं आपसे और फिर आपकी अदायगी, लेकिन इस दफ़ा आपको 14,500 मिलेंगे। 1,000 रुपये ज़्यादा हो गया इस दफ़ा, आपको पता है इस बात का? हाँ तो मेहरबानी करें, अपने पैसे पूरे लिया करें। ठीक है जी, बहुत बहुत शुक्रिया। रही पड़ी है। हमें आपका इंशाल्लाह ये कर लेते हैं।